अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असद उमर साहब ने। बहुत शुक्रिया असद साहब का। आपसे गुफ्तगू करते हैं। गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा की जो तैनाती थी, जो तकर्रुर था, उसको डी नोटिफाई कर दिया काबीना डिवीज़न ने। गुज़श्ता रोज़ सदर ममलिकत ने जो वज़ीर-ए-आज़म ने एडवाइस भेजी थी उसको भी मुस्तरद कर दिया था। आज सदर पाकिस्तान ने ख़त भी लिखा है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को। दूसरी जानिब हुकूमत का ये मौक़िफ़ है कि सदर पाकिस्तान और गवर्नर पंजाब मुसलसल आइन शिकनी के मुर्तकिब हो रहे थे। इमरान खान ने ये मुतालबा किया है अदालतों से कि वो इस मामले का नोटिस लें। अब सवाल ये भी है, नाक़दीन का ये भी कहना है कि इमरान खान एक जानिब अदालतों पर तनकीद करते हैं, दूसरी जानिब उन्हीं से खैर भी तलब कर रहे हैं। ये सारे हालात हैं, एक हिजान है, भौचाल है। पंजाब में आइनी बहरान ने एक और रुख इख्तियार कर लिया है। एक और बड़ी डेवलपमेंट, शहबाज शरीफ साहब और नून लीग की जो क़यादत है, जो सफ़े अव्वल की क़यादत है, वो लंदन जाएगी। लंदन में मुशावरत होगी। ये मुशावरत सियासी एतबार से भी है, मुआशी एतबार से भी है, और जो आइंदा का जो इंतखाबी नक्शा है, जो इंतखाबी हालात हैं, उसको भी मद्देनज़र रखा जाएगा। लेकिन इत्तेहादी जो जमातें हैं उसमें से कोई भी जो काबीना के मेंबरान हैं वो अब तक की इत्तलात के मुताबिक नहीं जा रहे हैं। ऐसा क्या है? अगर ये हुकूमती मामला है तो इत्तेहादी जमातों के लोग क्यों नहीं जा रहे? इस पर भी मुफस्सल बात करेंगे। इरशाद साहब, ये सारा सिनेरियो पाकिस्तान के अवाम के सामने तो है, लेकिन जो इमरान खान साहब पे तनकीद हो रही है वो ये है कि आप बबांगे दोहल तनकीद कर रहे हैं। बारहा ये बयानिया दिया गया कि अदालतें रात को खुल गईं और अब आप अदालत से ही खैर मांग रहे हैं। हालांकि मामला जो है वो अगेन यहाँ पे जो आ जाता है वो एक एग्जेक्टिव्स का है। देखिए, मेरा ख़्याल है इस बारे में तो असद उमर साहब से पूछते हैं और वो बेहतर अंदाज में एक्सप्लेन कर सकते हैं कि तनकीद और खैर तलबी जो है ये दो मामला साथ साथ कैसे चलेंगे। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी इस मामले पर बात हुई और सुप्रीम कोर्ट में भी इस मामले में बात हुई। मैं बात करना चाहता हूँ ये शहबाज शरीफ साहब और उनकी काबीना का जो दौरा लंदन है। ये असल में मेरा ख़्याल है कि मुस्लिम लीग नून में एक ग्रुप है या एक ग्रोह है जो ये साबित करना चाहता है कि शहबाज शरीफ साहब सदर मुस्लिम लीग होते हुए भी बेख्तियार हैं और फ़ैसला साजी उनके बस की बात नहीं है, और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान होते हुए भी वो नवाज शरीफ साहब के अपने बिरादर बुज़ुर्ग के रहम करम पर हैं। और स्टीयरिंग जो मुस्लिम लीग का है, स्टीयरिंग सीट जो मुस्लिम लीग की है या हुकूमत की है, वो या तो नवाज शरीफ साहब के पास है या मरीम नवाज साहिबा के पास है। इससे एक तो दो नुकसान होंगे। एक तो ये तासुर मज़ीद पुख्ता होगा कि शहबाज शरीफ साहब की जो हैसियत है वो या हुकूमत हो या पार्टी की सदारत हो, वो महज नुमाइशी है। और दूसरा जो जनाब इमरान खान साहब का नैरेटिव है इम्पोर्टेड गवर्नमेंट के हवाले से, उसको भी तक़वियत मिलेगी और वो ये कहने में हक़ बजानिब होंगे कि देखिए, मैं तो पहले ही कह रहा था कि ये सारा कुछ बाहर से हुआ है और हो रहा है और होता रहेगा। तो मेरा ख़्याल है ये तो शहबाज शरीफ साहब के सोचने की बात है कि क्या उन्हें इतनी जल्दी, अभी तक उन्होंने कौम से खिताब नहीं किया, उन्होंने कोई पॉलिसी स्टेटमेंट जारी नहीं की और वो लंदन जा रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि पॉलिसी स्टेटमेंट भी वहाँ से जारी होगी और उन्हीं की हिदायत और मंसूबे के मुताबिक वो आगे बढ़ पाएंगे। इस पे मज़ीद बात करते हैं, लेकिन असद उमर साहब चूँकि मौजूद हैं। असद उमर साहब, पहला सवाल जो फैसल अब्बासी साहब ने मुझसे किया है मैं आपकी तरफ थ्रू कर रहा हूँ। ये फरमाइए कि आप एक तरफ तनकीद कर रहे हैं अदालतों पे और दूसरी तरफ अदालतों से रिलीफ भी मांग रहे हैं, तो ये कोई तज़ाद नहीं है आपकी पॉलिसी में? सर, बिल्कुल भी नहीं है। हमारा आइन भी इस बात की इजाज़त देता है कि फैसलों के ऊपर, कोर्ट्स के फैसलों के ऊपर, अदालतों के फैसलों के ऊपर तनकीद की जा सकती है। ये तो जब बनता कि अगर लोग ये कहते कि आप अदालत के फैसलों को किसी को मानते नहीं है और तो फिर अब आप अदालत क्यों जा रहे हैं। जो भी फैसला हुआ, तहरीक इंसाफ ने उसके बारे में जो कुछ भी सोचा, अमल दरामद किया उस फैसले के ऊपर। तो हम तो कानून पे यकीन रखने वाली जमात हैं। हम तो ना वो जमात हैं जो सुप्रीम कोर्ट पर हमले कराती है, ना वो जमात हैं जो कोयटा बेंच बनाकर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को फारिग करवा देते हैं। हम तो कानून का एहतराम करने वाले, अदलिया का एहतराम करने वाले लोग हैं। लेकिन जहां पर सवालात पैदा होते हैं, और एक ही बुनियादी सवाल है
जो सिर्फ इमरान खान ने नहीं पूछा, सिर्फ असद उमर नहीं पूछ रहे, पूरी कौम समझने की कोशिश कर रही है कि ऐसी क्या चीज थी जिसके लिए रात को 12 बजे अदालत खोलनी पड़ी। मेरे ख्याल में इसमें कोई अदालत की तौहीन नहीं है। उसको तो रिस्पॉन्ड किया असद साहब, उसको तो जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की आप समाअत के दौरान रिमार्क्स देखें जिससे मैं वजाहत कर दूं, मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मैं बात ही नहीं कर रहा, मैं सुप्रीम कोर्ट की बात कर रहा हूं। अच्छा असद साहब, एक आप दुरुस्त फरमा रहे हैं कि आपने फ़ैसलों पर अमल दरामद किया, लेकिन फ़ैसलों पर तनकीद का हक़ भी इस्तेमाल किया है। एक लाहौर हाई कोर्ट ने फ़ैसला दिया जिसकी रोशनी में जनाब हमज़ा शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आला मुंतखब हुए। अब इंतखाब को ना आपके नामज़द गवर्नर मान रहे हैं, ना सदर ने माना, और जब सदर के पास वज़ीर आज़म की एडवाइस गई तो उन्होंने उसको मुस्तरद कर दिया और कहा कि जी उमर सरफराज चीमा को तो मैं नहीं हटाऊँगा। तो ये भी एक फ़ैसले की नफ़ी भी है, और जो पार्लिमानी नार्म्स हैं या आइन की है कि सदर वज़ीर आज़म की एडवाइस जो होगी सदर उसका पाबंद होगा, उसके मुताबिक अमल करेगा। तो आप आइन को भी नहीं मान रहे और अदालती फ़ैसले को भी नहीं मान रहे? नहीं सर, ऐसा है नहीं। गवर्नर अपॉइंट करते वक्त जो वज़ीर आज़म की एडवाइस है वो बाइंडिंग है सदर के ऊपर। लेकिन अगर आप एक गवर्नर को हटाना चाहते हैं तो वो, अगर आप आइन पढ़ें तो बड़ा वाज़े है, वो इख्तियार जो है वो सदर के पास है, सदर पाकिस्तान को पास है। और कॉन्स्टिट्यूशन कहता है विल सर्व एट द प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, यानी जब तक सदर पाकिस्तान चाहेंगे वो उस वक्त तक उस ओहदे पर कायम रहेगा। तो हमारे ख्याल में तो आइनी इख्तियार जो सदर का था उसी आइनी इख्तियार को वो इस्तेमाल कर रहे। ये भी जो फैसला हुआ है, डी नोटिफिकेशन हुई है, यकीनन ये भी कोर्ट्स के अंदर चैलेंज होगा। देखें इसका आखिर में क्या फैसला आता है। नहीं, आप इसको यानी पीटीआई इसको, इस फैसले को जो कैबिनेट डिवीजन का फैसला है या नोटिफिकेशन है, इसको चैलेंज कर रहे हैं? जी, मुझे यकीन है कि ये फैसला ज़रूर चैलेंज किया जाएगा, क्योंकि इसमें हमारे ख्याल में ये कानून के मुताबिक फैसला नहीं किया गया है। और ये शाद साहब एक चीज़ याद रखने वाली है कि इन ओहदों पे जो लोग बैठते हैं या मेंबर जो कौमी असेंबली का इलेक्ट होके आता है, मुंतखब होके आता है, तो वो पहले एक हल्फ उठाता है और अल्लाह ताला को हाजिर नाज़र जान के वो हल्फ उठाता है, और वो हल्फ कहता है कि मैंने पाकिस्तान के आइन का दिफा करना है। तो ये तो एक हल्फिया जिम्मेदारी है जिसको उसने पूरा करना है। उसके अंदर एक से ज्यादा राय हो सकती हैं, लेकिन जो वो समझते हैं कि आइन कह रहा है, उनको किस बात के लिए पाबंद कर रहा है, उसके ऊपर अमल करना सिर्फ उनका जाती सवाबदीद नहीं है, बल्कि ये उनके ऊपर एक आइनी जिम्मेदारी है। सही। तो ये मामला जो है किस वक्त तक चलेगा कि सदर वज़ीर आज़म को एडवाइस भेजेंगे, सदर साहब उसको रिजेक्ट कर देंगे? ये एक महाज आराई और खींचातानी और तसादुम की जो कैफियत है, इसकी वजह से आप नहीं समझते कि जो हमारा जमहूरी निज़ाम है, पार्लिमानी सिस्टम है, उस पर मुज़र असरात मुरतब हो रहे हैं? 100% ऐसे ही है जी। और ये तो बड़े आपने मेरे ख्याल में नर्म अल्फाज इस्तेमाल किए हैं कि मुज़र असरात हो रहे हैं हमारी जमहूरियत के ऊपर। ये जो एक गैर फितरी तरीक़ेकार को इस्तेमाल करते हुए एक वाज़े बैरूनी मुदाखलत, और ये मेरे अल्फाज नहीं है, ये कौमी सलामती कमेटी पाकिस्तान के एक दफ़ा नहीं 2 दफ़ा बशमूल उस इजलास के जिसकी शहबाज शरीफ ने सदारत की थी, ये उनके अल्फाज हैं। वाज़े बैरूनी मुदाखलत के बाद ये जो हुकूमत आई है, ये गैर फितरी हुकूमत है, ये गैर फितरी सूरत हाल है। जितनी जल्द हमें ये समझ में आ जाएगा कि हर गुजरता हुआ दिन पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए, पाकिस्तान की मईशत के लिए इंतहाई नुकसानदेह है। और अगर आप मुझे मौका देंगे तो मैं थोड़ा आगे 1-1.5 मिनट लगा के मईशत के साथ क्या हो रहा है वो भी आपको समझा दूंगा। उस तरफ आते हैं, उस तरफ आ रहे हैं जी। मईशत से पहले ये लॉन्ग मार्च का ज़िक्र ज़रूरी है, आपने ऐलान करना है खान साहब ने 20 मई के बाद। तो 2 सवालात पैदा हो रहे हैं। एक तो ये है कि अगर इससे पहले खान साहब को नज़रबंद कर दिया जाता है, जिसका खान साहब ने ख़ुद अंदेशा ज़ाहिर किया है, तो आपका लाहे अमल क्या होगा? फिर लॉन्ग मार्च होगा, नहीं होगा? क्या उससे लॉन्ग मार्च को नुकसान तो नहीं होगा आपकी अपील को? दूसरा, शेख रशीद साहब कह रहे हैं कि जी ये खूनी लॉन्ग मार्च होगा, तो ये आपकी पार्टी पॉलिसी है, खूनी इनकलाब की बात जो हो रही है?
نہیں جی، دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ خان صاحب کے نظر بند کرنے والی جہاں تک بات ہے تو پہلے ہی میں کہہ چکا ہوں کہ شہباز شریف پاکستان کی تاریخ کے کمزور ترین وزیر اعظم، کوئی ان کے پاس اختیار نہیں ہے، اور دیکھنے سے ایسے لگتا ہے ان کو یہ نہیں سمجھ میں آ رہی ہے کہ کس نے لا کے بٹھا دیا اور کیوں بٹھا دیا، اور یہ تو ان کو ڈیفینیٹلی نہیں پتا کہ کتنی دیر کے لیے بٹھایا گیا ہے۔ اگر اس قسم کا کوئی کام کرتے ہیں، خان صاحب کو نظر بند کرتے ہیں، تو وہ اس سے بھی زیادہ شدید کمزور ہو جائیں گے، اور یہ میرے خیال میں حکومت کی سب سے بڑی سیاسی غلطی ہوگی۔ بالکل نہیں لگے گا، بلکہ میرے خیال میں لوگوں کا جو پہلے ہی صرف جوش و جذبہ نہیں ہے، لوگوں کے اندر غصہ پایا جاتا ہے جو انہوں نے دیکھا ہے پاکستان کے ساتھ کھلواڑ ہوتے ہوئے، اس کے اندر مزید شدت آئے گی۔ تو امید ہے کہ ایسا کوئی فیصلہ وہ نہیں کریں گے جو ملک کے لیے تو ہوگا ہی خراب، بٹ ان کے اپنے سیاسی حکومت کے لیے ایک غلط فیصلہ ہوگا۔ دوسرا بالکل کوئی ہمارا ارادہ نہیں ہے، وزیر اعظم یا چیئرمین عمران خان جو ہیں وہ بار بار اپنی تمام تقاریر کے اندر کہہ رہے ہیں اور پرامن رہنا ہے، وہ تو فیملیز کو انوائٹ کر رہے ہیں، وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی قوم آ کر یہ بتائے اور پیغام بھیجے ساری دنیا کو کہ ہم اپنے فیصلے خود کریں گے اور ہم باہر سے ڈکٹیشن لینے کو تیار نہیں ہیں، کسی کے ساتھ تصادم نہیں۔ اسد عمر صاحب، جب آپ کے جلسے میں کھڑے ہو کر شیخ رشید یہ بات کرتے ہیں تو پھر ظاہر بات ہے کہ اس کو آپ ڈینائی کس طرح کریں گے؟ وہ اپنے طور پر یہ باتیں کر لیتے ہیں۔ شیخ رشید سر ایک پیشن گوئی کر رہے ہیں، شیخ رشید یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم یہ کرنا چاہتے ہیں، شیخ رشید کہہ رہے ہیں کہ جب اتنے لوگ نکل کے آئیں گے اس میں ان کا یہ مفروضہ یہ ہے کہ حکومت اس کو زبردستی کچلنے کی کوشش کرے گی، اس سے تصادم پیدا ہوگا، اور ظاہر ہے اگر زور زبردستی کی گئی تو اس سے تصادم پیدا ہونے کا خدشہ ہو سکتا ہے، لیکن یہ ہماری آئینی ہمارا حق ہے، ہمارا آئین کہتا ہے کہ لوگ جو ہیں اپنے احتجاج کے لیے پرامن طریقے سے جمع ہو سکتے ہیں، اور ہم اپنا آئینی حق، ہم کیا پاکستان قوم اپنا آئینی حق ضرور استعمال کرے گی اور انشاءاللہ تعالی پرامن ہوگا۔ اسد صاحب، شہباز شریف صاحب لندن جائیں گے، وزیر اعظم صاحب لندن جائیں گے، تو اطلاعات یہ ہیں کہ پی ٹی آئی کے لوگ وہاں پہ احتجاج کریں گے، کیا اس احتجاج کو یہاں سے یعنی پی ٹی آئی کے مرکز سے پاکستان سے کوئی پشت پناہی حاصل ہے؟ یہ پلان آپ کی طرف سے ہے؟ سر مجھے تو یہ خبر آپ کے ذریعے ملی ہے، لیکن پھر میں وہی کہوں گا کہ لندن میں رہتے ہوئے انگلینڈ کے جو مروجہ قوانین ہیں اس کے اندر رہتے ہوئے اگر کوئی احتجاج ہوتا ہے تو اس احتجاج کے اوپر کسی کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جو غیر آئینی ہو، غیر قانونی ہو، اس کے اندر کوئی بھی تشدد کا پہلو نہیں ہونا چاہیے، لیکن وہاں پر احتجاج کرنا تو مکمل طور پہ ہر شہری کا حق ہے، اور جو یہ لوگ ہیں ان کا بھی حق ہے، لیکن کیا ہم نے یہاں سے کوئی ایسا پلان بنایا؟ نہیں، ہم نے ایسا کوئی پلان نہیں۔ جی ٹھیک ہے۔ صاحب 2 دن پہلے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے اخبار نویسوں کی ملاقات ہوئی، انہوں نے یہ گلہ کیا کہ تحریک انصاف کی حکومت نے، عمران خان صاحب کی حکومت نے نہ تو وقت پر LNG خریدی جس کی وجہ سے سستی بجلی پیدا ہو سکتی تھی، گرمی کا آغاز ہو گیا تھا اور وہ 27 کے قریب پاور پلانٹس بند رکھے مینٹیننس کے نام پر، حالانکہ ان کو جنوری میں فروری میں مینٹیننس ہو جانی چاہیے تھی، جس کی وجہ سے اتنا شدید قسم کی لوڈ شیڈنگ پچھلے ہفتے برداشت کرنی پڑی، اور یہی حال آپ نے معیشت کے ساتھ کیا ہے۔ آج خرم دستگیر صاحب نے بھی پریس کانفرنس کی ہے، تو یہ آپ کو اندازہ تھا کہ چونکہ آپ جا رہے ہیں تو ان کے لیے، ان کے بقول آپ نے بارودی سرنگ کھودی کہ پٹرول کی قیمتیں کم کر دیں، بجلی کی قیمتیں کم کر دیں اور پاور پلانٹ بند کر دیے؟ اچھا سر، پہلی بات تو یہ کہ جیسے کہتے ہیں نا جھوٹ کے پام کوئی نہیں ہوتے، خود حکومت دعویٰ کر رہی ہے کہ پہلی مئی سے لوڈ شیڈنگ کے اندر جو ہے وہ خاطر خواہ کمی آ چکی ہے۔ 10 اپریل کو یہ بنے تھے وزیر اعظم، 21 دن کے اندر مجھے بتائیں کون سے نئے ٹھیکے دیے گئے LNG کے، کون سا ایندھن درآمد کیا گیا، کون سے نئے پلانٹس جو ہے ان کی مینٹیننس کر دی گئی اس 21 دن کے اندر؟ یہ کرشمہ کیسے ہوا ذرا ہمیں یہ تو بتائیں نا، وہ شپ کا نام بتائیں، کون سی شپ ہے جو LNG لے کر آئی ہے جو پہلے نہیں آ رہی تھی، کون سا نیا معاہدہ ہوا؟ ایسے جھوٹ بولتے۔ اچھا وہ جھوٹ بول کے بھائی اس کے بعد کم سے کم ایک جھوٹ پہ کھڑے رہو نا، اس کے بعد خود اپنی کریڈٹ بھی لے رہے ہیں کہ نہیں پہلی بار۔ سر شروع کے اندر یہ بالکل ڈس آرگنائز تھے، ان کو سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، آپ کو پتا ہے 1 ہفتہ تو ان کی کابینہ نہیں بن سکی،
इन हालात के अंदर ये तो होना था जो हुआ। रमजान के अंदर बदतरीन लोड शेडिंग लोगों को देखनी पड़ी। उसके बाद जब 2-3 हफ्ते के बाद इनको होश आया तो वहां पे ईंधन भी मौजूद था, कारखाने भी मौजूद थे, सब कुछ मौजूद था। वो 1 मई को कहीं बाहर से नहीं आ गया, वो पहले से मौजूद था। दूसरी, जहां तक मईशत की बात करें कि तेल की कीमतों के ऊपर, ये देखिए मैं फिर वही कहूंगा ना, झूठ के पांव कोई नहीं होते। ये क्या समझते हैं कि ये कोई 18वीं सदी है कि जिसके अंदर आप झूठ बोलेंगे और कोई सवाल पूछने वाला नहीं होगा। मिफ्ता इस्माइल की वीडियो पाकिस्तान के हर बच्चे ने देखी हुई है। चंद माह पहले, 2 महीने पहले की वीडियो है, जिसमें वो कह रहे हैं कि पीडीएम 137 रुपए से 1 रुपया ज्यादा पेट्रोल की कीमत नहीं बढ़ाने देगी। वो मिफ्ता इस्माइल जो हैं, क्या वो बारूदी सुरंग डाल रहे थे मिफ्ता इस्माइल वजीर खजाना के लिए? ये मदद बातें करना छोड़ दें। हो ये रहा है कि पाकिस्तान की मईशत के साथ सूरत हाल ये है कि जो तिनका जोड़ के हमने ज़र मुबादला के ज़खायर जमा किए थे, सिर्फ 2 महीने जब से अदम एतमाद की तहरीक आई है, उसमें से 1/3 ज़र मुबादला के ज़खायर उड़ चुके हैं। जो अप्रैल के अंदर जो उनका पहला महीना था, ये जो महंगाई खत्म करने की हुकूमत आई थी, पहला महीना जो था 11 साल में सबसे ज्यादा अफराद ज़र की शरह थी अप्रैल पिछले माह के अंदर। तो हकीकत सूरत हाल ये है, मार्केट गिर रही है, रुपया प्रेशर में है। जैसे मैंने आज कहा कि सऊदी अरेबिया से हाथ खाली, इमारात से हाथ खाली, चीन से हाथ खाली, IMF से हाथ खाली, इनको समझ नहीं आ रही है। असद साहब, अब आप पे तनकीद ये भी होती है कि जो आपके हुकूमत में आने से पहले के दावे थे वो तिनका नहीं जोड़ना था, आपने तो अरबों डॉलर जो है ना वो बल्क में लाने थे। खैर, सवाल ये है कि कल जो कौमी असम्बली में मजम्मती करारदाद जमा की गई है और आपकी क़यादत पे ये इल्ज़ाम आया कि आप बराह रास्त इदारों पे को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। आप खान साहब जो हैं वो आपकी जमात की जानिब से बारहा ये कहा गया ये गद्दारों की हुकूमत है। वो क्या क्राइटेरिया है, वो कौन सा पैमाना है जिस पे आप लोगों को सामने रखते हैं और फिर आप उनको गद्दार गर्दानते हैं? अच्छा, वो तो उसका पैमाना क्या है वो बड़ा वाज़े उसकी लाएमल दिया हुआ है चेयरमैन साहब ने। अदालती कमीशन हो, ओपन हियरिंग हो, सारी कौम सुने कि क्या सबूत पेश किए जा रहे हैं, पता चल जाएगा कौन गद्दार है और कौन गद्दार नहीं। दूसरी, जो इन्होंने कल फैसला किया ना, ये बहुत मुझे बड़ी खुशी हुई कि शहबाज शरीफ साहब ने ये फैसला किया और ये करारदाद आई कल सारी असम्बली ने कि फौज के खिलाफ किसी बात को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। मुझे यकीन जाने मुझे बहुत खुशी हुई। आप जानते हैं मेरा उस खानदान से ताल्लुक है, 3 नस्लों से हमारी फौज से मुंसलिक है हमारी खानदान, तो मुझे तो बड़ी खुशी हुई। बहुत जबरदस्त फैसला है, मेरी उम्मीद है कि इसके ऊपर ये अमल दरामद करेंगे। असद साहब, आखिरी सवाल, वज़ीर आज़म ने ये भी कहा कि जी इमरान खान साहब ने और उनकी हुकूमत ने चीन से ताल्लुकात ख़राब कर लिए, CPEC को स्लो कर दिया, सऊदी अरब को नाराज़ कर लिया और कोई भी दोस्त खुश नहीं था, और अब अमेरिका को और यूरोप को भी नाराज़ करने पर लगे हुए। तो आपने क्यों ऐसा किया कि सबको नाराज़ कर लिया, सारे दोस्तों को? सर, हम भी सऊदी अरेबिया गए, इमरान खान साहब और हम साथ गए, उनके 3 अरब डॉलर का वहाँ से हम डिपॉजिट लेके आए। उसके साथ ही हमने क्रेडिट फैसिलिटी ली, 3 अरब डॉलर के सालाना तेल खरीदने की इंटरेस्ट फ्री क्रेडिट लेकर आए। फिर UAE गए, वहां से 3 अरब डॉलर का डिपॉजिट हमें मिला। चाइना गए, वहां से 3 अरब डॉलर का डिपॉजिट मिला। हम तो जहां जा रहे थे ये सारे दोस्त हमारी मदद कर रहे थे। तारीख का हिस्सा है, रिकॉर्ड उठा के देख लिया अगर मैं गलत कह रहा हूँ। तो ये अजीबोगरीब दोस्ती है कि इनके वो दोस्त हैं और इनको कुछ मिलता नहीं, और इमरान खान ने उनको नाराज किया हुआ था और इमरान खान की वो मदद करने को तैयार थे। हकीकत इसके मुकम्मल तौर पर बरक्स है। इमरान खान ने ताल्लुकात, मेरे ख्याल में अगर आप उनकी बड़ी बड़ी अचीवमेंट्स इमरान खान की गिनेंगे तो उसके अंदर ये है कि उन्होंने पाकिस्तान की साख को बहाल किया। लोगों ने देखा, इंटरनेशनल पावर्स ने, आलमी ताकतों ने भी देखा कि एक ऐसा लीडर आया है जो पाकिस्तान की बात करता है, अपनी जात के फायदे की नहीं बात करता, और पाकिस्तान के फायदे के ऊपर वो किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार नहीं। और शायद यही एक वजह भी बनी बाद में कि जिसकी वजह से मुश्किलात भी पैदा हुई। मेरे ख्याल में तो जो खारजा ताल्लुकात थे वो इमरान खान की बड़ी अचीवमेंट्स में से एक थे। जी ठीक, बहुत शुक्रिया असद उमर साहब, जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमारे साथ मौजूद थे। ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं।
بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ہمیں جوائن کیا ہے عبید اللہ صاحب نے, ماہر قانون نے. بہت شکریہ عبید صاحب آپ کے وقت کا. عبید صاحب, جو گورنر پنجاب ہیں ان کی برطرفی کا معاملہ ہے. جو پاکستان تحریک انصاف اس وقت کہہ رہی ہے وہ کہتی ہے کہ آئین کے مطابق وزیراعظم کو گورنر لگانے کا اختیار تو ہے, لیکن گورنر کو ہٹانے کا اختیار صدر مملکت کے پاس ہے. اس وجہ سے یہ جو کیبنٹ ڈویژن کا نوٹیفیکیشن ہے اس کو وہ چیلنج کر رہے ہیں. آئین بنیادی طور پر کیا کہتا ہے کہ گورنر کا تقرر یا تعیناتی کا اختیار کس کا ہے؟ دیکھیں جی, ہمارے یہاں پہ ہے پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ. اس کے اندر عوام اپنے نمائندے الیکٹ کرتی ہے, وہ مل کے بنتے ہیں ممبرز آف پارلیمنٹ. وہ ممبرز آف پارلیمنٹ جو ہیں ایک پرائم منسٹر کو الیکٹ کرتے ہیں, اور جو پرائم منسٹر الیکٹ ہوتا ہے وہ اپنی کیبنٹ سلیکٹ کرتا ہے. جو تمام ایگزیکٹو پاور آف دا اسٹیٹ ہے وہ ایکسرسائز کرتے ہیں, فیڈرل گورنمنٹ ایکسرسائز کرتی ہے, جو کہ پرائم منسٹر اور کیبنٹ مل کے بناتے ہیں. وہ پریزیڈنٹ کے نام پہ ایکسرسائز کرتے ہیں, بٹ وہ ایکسرسائز ان کو پرائم منسٹر اور اس کی کیبنٹ ہی کرتی ہے, اور ان کے علاوہ کوئی نہیں کرتی. اب ایسا ہے کہ پریزیڈنٹ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ میں ہمارے ہاں جو اوریجنل کانسٹیٹیوشن تھا اس میں بھی پریزیڈنٹ صرف ایک سیریمونیل پوزیشن رکھتا تھا, کوئی خاص اختیارات اس کے نہیں ہوتے تھے. اس کے بعد 1985 میں 8th امینڈمنٹ ہوئی, اس کے اندر بھی اس کو پہلی بار ایسے اختیارات دیے گئے جو کہ 8 تھے نمبر میں, اور وہ سپریم کورٹ نے اس کو الجہاد ٹرسٹ کے کیس میں ایگزامن کیا, اور جو آرٹیکل 48 جس پہ یہ ریلائی کر رہے ہیں اس کا سب آرٹیکل 2, اس کے اندر سپریم کورٹ نے اس کو انٹرپریٹ کرتے ہوئے کہا کہ جو انڈیپینڈنٹ اختیارات ہیں پریزیڈنٹ کے وہ صرف 8 ہیں. اگر آپ 8 کی لسٹ دیکھیں تو اس کے اندر بھی یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ گورنر کو اپوائنٹ کر سکے یا اس کے ریموول کو ریفیوز کر سکے, جبکہ پرائم منسٹر کی ایڈوائس آئی ہو اس کے اوپر. اس کے بعد یہ ہوا کہ 18ویں ترمیم ہوئی, وہ 8 میں سے بھی ٹوٹل پریزیڈنٹ کے انڈیپینڈنٹ ڈسکریشنری اختیارات صرف 2 رہ گئے, اور اگر آپ ان دونوں اختیارات کو دیکھیں گے تو وہ صرف ایسے اختیارات ہیں, اور وہ ایسی سچویشن میں وہ اختیارات دیے گئے ہیں جب کوئی ایسا پرائم منسٹر ایگزسٹ نہیں کرتا جس کو اسمبلی کا, نیشنل اسمبلی کا کانفیڈنس. وہ 2 اختیارات عبید اللہ صاحب کون سے اختیارات جو ہیں وہ ایک ہے جی آرٹیکل 58(2) میں, اور ایک ہے آرٹیکل 48(5)(a) میں. ایک یہ ہے کہ آپ کے ایک پرائم منسٹر کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس سکسیسفل ہو گیا, اور کوئی اور آدمی اسمبلی کا کانفیڈنس نہیں گین کر سکا پرائم منسٹر بننے کے لیے, تو پھر ایسی سچویشن میں پریزیڈنٹ کا ثوابدیدی اختیار ہے کہ بجائے کہ وہ بار بار ووٹ آف کانفیڈنس لینے کی کوشش کرتا رہے, وہ اسمبلی کو ڈیزالو کر دے. دوسرا اختیار بھی اسی صورت میں ایکسرسائز ہوگا جو کہ 48(5)(a) کے تحت ہے. وہ اس کا اختیار یہ ہے کہ نیشنل اسمبلی جب ڈیزالو ہو جائے تو وہ اگلے الیکشن کی ڈیٹ اپنے ثوابدیدی اختیار کو ایکسرسائز کرتے ہوئے اناؤنس کر سکتا ہے. اب آپ ان دونوں سچویشنز کو اگر اینالائز کریں تو وہ دونوں ایسی ہی سچویشنز ہیں جس کے اندر آپ کے پاس ملک میں ایسا پرائم منسٹر نہ ہو جو کہ اسمبلی کا کانفیڈنس گین کر سکے. اس کے علاوہ ہماری صاحب یہ جو آئین میں لکھا گیا کہ جی گورنر اس وقت تک صدر کی خوشنودی جب تک اس کو حاصل ہے اس وقت تک کام کرتے رہے گا, اس کی بجائے صدر کی بجائے اگر حکومت کا لفظ لکھ دیا جاتا ہے یا وزیر اعظم کا, تو یہ غلطی ہوئی ہمارے قانون سازوں سے کہ انہوں نے یہ جملہ لکھ دیا؟ نہیں جی, ایسا نہیں ہوا. ایسا ہے کہ ہمارے آئین میں بہت امینڈمنٹس ہوتی رہی ہیں, اور یہ آپ کی بات صحیح ہے کہ اگر اس کو کوئی 2/3 میجورٹی لے کے آئے تو اس کے بعد کلیریفائی کر دے تو اس میں کلیئرٹی آ جائے گی. بٹ ایسی سچویشنز پہلے ارائز ہوتی رہی ہیں جس میں بظاہراً, جیسے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آرٹیکل 45 جو ہے آئین کا, اگر آپ کے پاس کاپی موجود ہو تو اس کے اندر آپ دیکھیں, اگر آپ اس کو پڑھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ یہ پریزیڈنٹ کا اختیار ہے کہ وہ کسی کو بھی پارڈن کر دے, ریپریو کر دے, ریسپائٹ کر دے, ریمٹ کر دے سینٹنس اس کا. اب اس کو بھی عدالت نے انٹرپریٹ کیا 2010 میں, اور انہوں نے کہا کہ جی یہ آپ کا اختیار نہیں ہے, یہ فیڈرل گورنمنٹ کا اختیار ہے. تو اسی لیے جنرل رول جو ہے وہ آرٹیکل 48 نے بتا دیا ہوا ہے.
اور انڈیا میں بھی ایسی سچویشن ایک دفعہ رائز ہو چکی ہے کہ وہاں پہ معاملہ یہ ہوا تھا کہ ایسا لگ رہا تھا کہ شاید پریزیڈنٹ کا پلیجر یا جو ہے وہ سپرسیڈ کر جائے گا. تو سپریم کورٹ آف انڈیا نے بھی اس کو انٹرپریٹ کر کے بعد واضح الفاظ میں کہا تھا کہ یہ ایکچولی پلیجر جو ہے کاؤنسل آف منسٹرز کا ہوگا یا جو آپ کی کیبنٹ ہوئے گی ان کا ہوگا. تو کہیں بھی آئین میں یہ ایز اے رول آف تھم 48(1) رول آف تھم ہے کہ آپ پریزیڈنٹ کے پاس جو وہ پاور ایکسرسائز کرے گا وہ کیبنٹ کی ایڈوائس پہ یا پرائم منسٹر کی ایڈوائس پہ ڈیپینڈنگ آن دا سچویشن اسی پہ کرے گا. 48(2) لیکن اس میں عبید صاحب ایک جو سوال اٹھ رہا ہے جو 48(1) کا شاید حوالہ دے رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف والے، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ بات تو طے ہے جی وہ 48(2) کا حوالہ دے رہے ہیں جی 48(2) کا کہ یہ بات تو طے ہے کہ جو تعیناتی ہے یا تقرر ہے وہ تو ایڈوائس پہ ہوگا پرائم منسٹر کی، لیکن ساتھ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ گورنر کو جو ہٹانا ہے وہ صریحاً جو ثوابدید ہے وہ پریزیڈنٹ کی ہے. اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی آئینی سکم ہے، یہ اوپن اینڈڈ ہے یا یہ ڈیفائن ہے؟ نہیں جی یہ کافی حد تک ڈیفائنڈ ہے، اور میں بڑی عزت کے ساتھ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ایک بہت ریڈیکولس اور ایبسرڈ انٹرپریٹیشن ہے. چلیں وہ یہ تو مان رہے ہیں کہ لگانا پرائم منسٹر کا اختیار ہے، آدھی بحث تو وہ مان گئے. اب مجھے یہ بتائیں کہ آج پرائم منسٹر صاحب نے اگر پریزیڈنٹ صاحب کو یہ کہا کہ فلانے آدمی کو گورنر لگا دو، اور وہ مان رہے ہیں کہ اس کو لگانے کا اختیار ہے، تو آٹومیٹکلی ظاہر ہے پچھلے کو ہٹائیں گے تو اگلے کو لگائیں گے. تو وہ لگانے کا اختیار مان رہے ہیں، ریموو کرنے کا اختیار نہیں مان رہے. اور پاکستان کے قانون کے نیچے یہ ہمارے ہاں بھی یہ رول مانا جاتا ہے کہ اگر آپ کے پاس اپوائنٹ کرنے کا اختیار ہے نا تو آپ کے پاس ریموو کرنے کا بھی اختیار ہے. کیونکہ ان کی انٹرپریٹیشن کے حساب سے پھر تو پرائم منسٹر کے پاس صرف ایک دفعہ گورنر کو اپوائنٹ کرنے کا اختیار ہے، دوسری دفعہ کسی اور کو اپوائنٹ کرنے کا اختیار ہی نہیں ہے کیونکہ اس کے پاس ریموو کرنے کا اختیار نہیں ہے. تو اس لیے یہ ایک آٹومیٹکلی بڑی ابسرڈ سچویشن بن جائے گی، اور یہ بہت ابسرڈ انٹرپریٹیشن ہے. اس طرح آئین کو نہیں پڑھا جاتا. بار بار ہماری سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ آئین کو ایز اے ہول پڑھا جاتا ہے، تمام آرٹیکلز کو ملا کے پڑھا جاتا ہے، پھر اس کی روح دیکھی جاتی ہے. اور اس میں تو اتنا ڈیپ جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے کیونکہ یہ بار بار بہت دنیا میں بہت کم سچویشنز ہیں جس میں آپ کے پاس اپوائنٹ کرنے کا تو اختیار ہو بٹ ریموو کرنے کا اختیار نہ ہو. کیونکہ اگر آپ کے پاس ریموو کرنے کا اختیار نہیں ہوگا تو آپ اپنا اپوائنٹ کرنے کا اختیار نہیں ایکسرسائز کر سکیں گے. تو اب اسی لیے اپوائنٹ کرنے کے اختیار میں ویسے بھی ریموو کرنے کا اختیار کنسیڈر کیا جاتا ہے. اور ہمارے آئین میں ایسی کوئی بات نہیں لکھی. میں نے آپ کو بتایا کہ آپ پریزیڈنٹ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ میرا ثوابدیدی اختیار ہے کہ میں اس کو ریموو کروں یا نہیں. میں نے آپ کو بتا دیا کہ پریزیڈنٹ کی ڈسکریشن پورے کانسٹیٹیوشن میں صرف 2 جگہ ایکسرسائز ہو سکتی ہے، اور وہ دونوں سچویشنز ایسی ہیں جہاں آپ کا ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ پرائم منسٹر نہیں ہوتا، وہ اسمبلی کا کانفیڈنس نہیں گین کر کے آیا ہوتا. اور وہ 2 سچویشنز واحد وہی ہیں کہ آپ کی نیشنل اسمبلی کو ڈیزالو کرنا ہے اگر کوئی اور ووٹ آف کانفیڈنس نہ لے سکے، یا جب نیشنل اسمبلی ڈیزالوڈ ہو تو الیکشن کب اناؤنس کرنے ہیں. اور اس میں سینس بھی یہی بنتی ہے کہ یہ اختیار پریزیڈنٹ کے پاس ہو کیونکہ آپ کے پاس کوئی ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ پرائم منسٹر ہی نہیں ہے. تو ظاہر ہے اس کو ایکسرسائز پریزیڈنٹ کے علاوہ کوئی کر بھی نہیں سکے گا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ عبید اللہ صاحب، ماہر قانون ہمارے ساتھ موجود. بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد بات کریں گے. وزیر اعظم شہباز شریف لندن روانہ ہو رہے ہیں اپنے وفد کے ہمراہ. مقصد کیا ہے اس دورے کا؟ نواز شریف صاحب سے جو میٹنگ ہو رہی ہے وہ اس کا کنٹیکسٹ کیا ہوگا؟ بریک کے بعد بات کرتے ہیں. مولانا غفور حیدری صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، سیکریٹری جنرل ہیں JUIFA کے. بہت شکریہ مولانا صاحب آپ کے وقت کا. مولانا صاحب، شہباز شریف صاحب لندن روانہ ہو رہے ہیں اور ان کے ہمراہ نون لیگ کا ایک وفد بھی جا رہا ہے. کیا یہ وزیر اعظم کا دورہ جو ہے اس میں جو دیگر اتحادی جماعتیں ہیں ان کو بھی شرکت دی گئی تھی، یا یہ خالصتاً نون لیگ کا ہی انہی لوگوں کا دورہ ہے؟ وزیر اعظم کے تنظیمی دورے ہیں، مسلم لیگ کے اپنے پروگرام ہیں. اگر PDM کا کوئی پروگرام ہوگا تو اس میں یقیناً
مولانا فضل الرحمان صاحب PDM کے سربراہ ہے، تو بشمول میاں صاحب سب کو دعوت دیں گے. تو مسلم لیگ نون چونکہ اپنے جلسے کر رہی ہے تو ہمیں اس سے کوئی پرخاش بھی نہیں ہے. جب مشترکہ جلسے ہوں گے تو ہم سب اس میں نظر آئیں گے آپ کو انشاءاللہ. مولانا ہمارا سوال جو ہے وہ جناب شہباز شریف صاحب کے دورہ لندن کے حوالے سے ہے کہ وہ جناب نواز شریف صاحب نے ان کو اور ان کے وفاقی وزراء کو طلب کیا ہے اپنے حضور اور کہا ہے کہ آ کے یہاں مشاورت کریں، کچھ ہدایات لیں. تو اس میں اتحادیوں کو اعتماد میں لیا گیا ہے کہ کیا معاملہ ڈسکس ہوں گے؟ نہیں دیکھیں، وہ ان کا اپنا مسئلہ ہے، پارٹی کا اندرونی مسئلہ ہے. جی وہ ظاہر ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ پارٹی کے ہیڈ ہے، تو انہوں نے اپنی پارٹی اور ان کے اراکین کو بلایا ہے مشاورت کے لیے. صحیح. تو ہمیں اس پہ بھی کوئی اعتراض نہیں ہے. کیا یہ ویسے مناسب ہے کہ پاکستان کے فیصلے جو ہیں، حکومتی فیصلے، ریاستی فیصلے، وہ لندن میں ایک صاحب کریں جو اپنے وطن واپس نہیں آنا چاہتے؟ دیکھیے، یہ تو ان سے پوچھا جائے، لیکن میاں نواز شریف صاحب کا مولانا صاحب سے ہمیشہ رابطہ رہتا ہے. جی. اور یہاں جو PDM میں شامل جماعتیں ہیں ان کے اجلاس اور اسی پلیٹ فارم سے فیصلے ہوتے ہیں. جی. تو باقی جہاں تک ان کی اپنی پارٹی کی بات ہے، اب وہ جانے، ان کی پارٹی جانے، وہاں مشورہ کرتے ہیں، یہاں کے مشورہ کرتے ہیں. جہاں تک میاں نواز شریف صاحب کی واپسی کی بات ہے، جی. یہ فیصلہ بھی میاں صاحب کو ہی کرنا ہے، جی. ہم نے نہیں کرنا، صحیح، مسلم لیگ نے کرنا ہے. جی بھائی. ٹھیک. یہ فرمائیں کہ یہ اب طے ہو گیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب صدارتی امیدوار ہوں گے صدر کے الیکشن میں، یا آصف زرداری صاحب کے لیے نشست چھوڑ دی گئی؟ اور KPK کے گورنرشپ کے لیے بھی بات چل رہی تھی، کیا JUI کو یہ نشست مل رہی ہے، یہ گورنرشپ مل رہی ہے KPI؟ دیکھیے، آج سے 2-4 دن پہلے جی میں نے یہ بات کی تھی میڈیا سے جی کہ جمعیت علماء اسلام کی خواہش ہے کہ اتحادیوں کو اعتماد میں لیا جائے اور مولانا فضل الرحمان صاحب بطور صدر پاکستان نامزد ہوں. صحیح. اور ہم اس لیے بھی ضروری سمجھتے ہیں جی کہ اس 4 سالہ تحریک میں جمعیت علماء اسلام کا، خاص طور پہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا جو کردار رہا ہے، جی اس بنیاد پہ بھی استحقاق بنتا ہے کہ جمعیت علماء اسلام کے قائد کو ملک کا صدر بنا جائے. صحیح. لیکن یہ سب کچھ تب ممکن ہوگا جی جب ہمارے اتحادی متفقہ طور پر فیصلہ کریں گے جی مولانا صاحب کے حق میں. جی ایک ہے ہماری خواہش، ایک ہے اتحادیوں کا فیصلہ. جی ظاہر ہے کہ ہم اپنی خواہش کی تکمیل اس وقت تک نہیں کر سکیں گے جب تک کہ تو اس پہ رضامند کون کون ہے مولانا صاحب؟ کیا نون لیگ اس پہ رضامند ہے؟ پیپلز پارٹی کیا کہہ رہی ہے؟ ان کی رائے کیا ہے؟ آپ نے رائے طلب کی ہے اتحادیوں کی؟ دیکھیے، ہماری کمیٹی ہے وہ اس حوالے سے کام کر رہی ہے. رمضان کے دوران میں تو چلا گیا تھا عمرے پہ، ابھی واپس آیا ہوں. تو ہمارے ساتھی کام کر رہے ہیں اور جو ملاقاتیں انہوں نے کی ہے وہ حوصلہ افزا ہے. اچھا، حوصلہ افزا ہے. نہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ڈیڈ لاک نہیں ہے مولانا فضل الرحمان کو صدر بنانے پہ، کسی کے تحفظات نہیں ہے کسی جماعت کے بھی؟ پیپلز پارٹی نے خواہش ظاہر کیا ہے. اچھا. لیکن کوشش کریں گے کہ ان کو بھی منا لیں. نون لیگ مان گئی ہے؟ نون لیگ تو بڑی پارٹی ہے جی اور وہ اعتراف کرتے ہیں مولانا فضل الرحمان کی خدمات کا، جدوجہد کا. جی. اور میرے خیال میں ایسی کوئی انہوں نے انکار کی بات نہیں کی ہے. صحیح. ابھی پیپلز پارٹی کو راضی کرنا جو ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ بہت ضروری ہے. مولانا یہ فرمائیں کہ اب آپ کی جماعت کا کیا موقف ہے کہ الیکشن ان کو جس طرح کے عدم اعتماد سے پہلے PDM کے لوگ بھی اور پیپلز پارٹی کے لوگ جو بار بار
यकीन दहानी करा रहे थे कि हम आएंगे और इस्लाहात करके इंतखाबी फ़ौरन इलेक्शन करा देंगे। अब इलेक्शन जल्दी होने चाहिए या मौजूदा हुकूमत को मुद्दत पूरी करनी चाहिए 1.5 साल की? जमीयत उलमा इस्लाम का मौक़िफ़ तो आपके सामने बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह आया है। हम तो रोज़े अव्वल से इस इलेक्शन को नहीं मानते थे जो 2018 25 जुलाई को हुआ था। ठीक है, लेकिन चूंकि हम एक इत्तेहाद में चल रहे थे तो उनकी राय का में हमें एहतराम रहा। सही। अब भी हमारी चाहत ये है जी कि हमें जल्द से जल्द इंतखाबात की तरफ जाना चाहिए जी, और इंतखाबी इस्लाहात करके और मईशत का कोई किबला दुरुस्त करके जी और हमें इलेक्शन में जाना चाहिए, सही। ताकि एक ऐसी हुकूमत जो 5 साल के लिए हो और 5 साल के लिए वो आके मुल्क की कौम की खिदमत करे। जो गुज़िश्ता हुकूमत है आपने तो देखा कि 4 साल उन्होंने अपना ज़ाय किया और जो कम से उन्होंने वादे किए थे कि 1 करोड़ नौजवानों को रोजगार फराहम करेंगे, 50 लाख लोगों को घर बना के देंगे, इसी तरह कौम को उन्होंने गुमराह किया। और आपने देखा कि 4 साल में इन्होंने कभी भी किसी मौके पर भी अपने किरदार का तज़किरा नहीं किया, सिवाय इसके कि अपोजिशन का किरदार अदा किया और सियासतदानों की पगड़ियां उछालते रहे जी। और आज भी इमरान अपने जलसों में अपनी कारकर्दगी का इजहार नहीं कर रहा, वो अपोजिशन पे तनकीद कर रहा, हुकूमत पे तनकीद कर रहा होता है, उसके अलावा उसके पास कुछ है भी नहीं। हज़रत ये फरमाएं कि इमरान खान जो अब नैरेटिव लेके चल रहे हैं, ये जो मरासला है अमरीकी मरासला और वो तनकीद हदफ तनकीद बना रहे हैं, आप लोगों ने कहा, मौलाना ने भी कहा, बाज़ लोगों ने दूसरे भी कि जी ऐसा कोई मरासला है ही नहीं। लेकिन कल जनाब शहबाज शरीफ साहब ने ऐवान में खड़े होकर कहा कि धमकी आमेज़ मरासला मौसूल हुआ, मुदाखलत हुई, लेकिन साजिश नहीं थी। तो अब इसके बाद आप इसके हक़ में हैं कि इस पर जुडिशल कमीशन बनना चाहिए और फैसला होना चाहिए कि ये साजिश थी, ये मुदाखलत थी? हवाले से मियां शहबाज शरीफ साहब ने ऐलान किया था वजारत का हल्फ उठाने के बाद जी कि जुडिशल कमीशन हम बनाएंगे और इस खत की तहकीकात कराएंगे। सही। तो मैं तो इस हक में हूँ कि जुडिशल कमीशन बन जाए ताकि दूध का दूध, पानी का पानी जो है वो नजर आए। सही। तो कोई ऐसी चीज जो कौम से उसको छुपाना नहीं चाहिए। सही। कि क्या ये मुबालगा आराई है या क्या अपने आप को मजलूम दिखाने के लिए एक बात है, क्या इस ज़मीन में अवाम की हिमायत हासिल करने की बात है। तो ये सारी चीज वाज़ेह होनी चाहिए कौम के सामने आनी। गोया आप जुडिशल कमीशन के हक में हैं? जी। अच्छा, ये फरमाएं कि ये आज इंतखाबी इस्लाहात का बिल पेश किया है नूर आलम खान ने, और उसमें ये कहा गया है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का, नूर आलम खान ने जी, जिसको कमेटी के हवाले कर दिया गया है, आज़म नज़ीर तारड़ साहब वज़ीर कानून के कहने पर कमेटी के कायमा कमेटी के हवाले कर दिया गया है। इसमें ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हक़ की नफ़ी की गई है कि इनको ये हक़ नहीं मिलना चाहिए। हज़रत ये फरमाएं कि 31 अरब डॉलर जो सालाना पाकिस्तान में भेजते हैं, हमारी मईशत को चलाते हैं, उन लोगों को वोट का हक़ क्यों नहीं होना चाहिए? क्या आप भी इस बात से मुत्तफ़िक़ हैं या आप समझते हैं वोट का हक़ मिलना चाहिए? देखिए, जो तरीका साबिक़ा हुकूमत ने कानून साजी के जरिए वो किया था, मुश्तहर किया था जी, वो तो सरीहन नाजायज और गलत था। अच्छा। इसलिए कि बैरूनी दुनिया में जो हमारे लोग हैं, अगर वो वोटर बनते हैं जी, तो उसकी निगरानी कौन करेगा? किस तरह वो वोट कास्ट होंगे? कैसे वो सही सलामत यहाँ पहुँचेंगे? सही। तो ये सारे सवालात हैं, बहुत सारे सवालात हैं। इसलिए हम समझते हैं कि वो लोग जो वहाँ की नेशनलिटी भी उनकी होगी जी, और यहाँ पे दोहरे वोट का उनको इख्तियार दिया जाएगा, तो ये मतलब इस पर सोचना होगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से
یہ چیزیں بھی زیر غور آنی چاہیے جی کہ کیا یہ استحقاق رکھتے ہیں ووٹ کا، اگر رکھتے ہیں تو پھر وہ ووٹ صحیح معنوں میں کیسے استعمال ہوگا اور امیدوار کے حق میں کس طرح وہ صحیح سامنے آ جائے گا. تو یہ سارے سوالات ہیں. اس کو جی ٹھیک ہے، کے لیے ایک ضروری ہے کہ انتخابی اصلاحات اس حوالے. مولانا صاحب ہم نے یہ دیکھا جو اپوزیشن تھی اس سے پہلے، اب جو لوگ حکومت میں ہیں، آپ نے 3 سال 8 ماہ بھرپور تنقید کی جو معاشی کارکردگی تھی پچھلی حکومت کی، اور یہ سب ادراک رکھتے ہوئے بھی جب آپ نے حکومت کو قبول کیا تو اب یہ جو ملبہ ہے، آپ نہیں سمجھتے کہ یہ توق عمران خان کے گلے سے نکل کے آپ کی جو اتحادی حکومت ہے اس کے گلے میں پڑ گیا ہے، اور اس توق کے ساتھ آپ الیکشن میں جائیں اگر تو آپ کو کوئی متمنی نتائج آپ کو نہیں مل سکیں گے؟ کسی کے گلے میں تو یہ توق جو ہے نا وہ آنا تھا، اور ہم اتحادیوں نے اس کو قبول کیا، اور وہ اس لیے کہ اگر ہم مزید عمران کو حکمرانے کے لیے اجازت دیتے ہیں تو پھر ملک کو دیوالیہ ہو جائے گا، اور اب بھی کوئی ایسی پوزیشن نہیں ہے. لیکن اس میں یہ ہے کہ اگر وزیر اعظم اور اس کی پوری ٹیم اس کو فوکس کرے کہ ہم اپنی معیشت کو کس طرح درست کر سکتے ہیں اور کس طرح جو ہے وہ ایک اگر جلد انتخابات نہیں ہوتے مولانا صاحب تو اس کا اتحادی حکومت کو موجودہ معاشی حالات کو دیکھتے ہوئے نقصان ہوگا یا فائدہ ہوگا؟ دیکھیں، ہمارا تو موقف یہ ہے کہ انتخابات جلد ہونی چاہیے، انتخابی اصلاحات ہو، معیشت کی سمت آپ صحیح کر لیں اور ایک طرف روان کر لیں، اور اس کے ساتھ ساتھ انتخابات ہونی چاہیے. اب آپ اس کو زیادہ سے زیادہ 1 سال کھینچ سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں جلدی انتخابات کی طرف جانا چاہیے. ٹھیک، بہت شکریہ. مولانا غفور حیدری صاحب سیکریٹری جنرل JUIFA ہمارے ساتھ موجود تھے. ارشاد صاحب، پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا، آپ کا شکریہ، اجازت دیجیے.